Hadis, hadis, isra. Wa Nabi Salamah ibn Abdurrahman akhbarani Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna Abu Bakr kharaja wa Umar radhiyallahu ta'ala anhu yukallimu an-nas faqala ijlis ya Umar fa aba Umar an yajlis faqala ijlis ya Umar fa aba Umar an yajlis fatashahhada Abu Bakr faqala فتشهد ابو بكر فمال الناس اليه وتركوا عمر فقال ابو بكر اما بعد فمن كان منكم يعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن كان منكم يعبد الله فان الله حي لا يموت فقال الله تعالى وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل والله قال فوالله لكان الناس لم يعلموا ان الله تعالى انزل هذه الايه الا حين تلاها ابو بكر فتلقاها منه الناس كلهم منه الناس كلهم فما اسم بشر الا يتلوها رواه ابن ابي حاتم في تفسيره حضرت ابن ابي حاتم نے اپنی تفسیر کے اندر اس پوری روایت کو نقل کیا جس کے راوی حضرت ابو سلمہ ابن عبد الرحمن ہے میں نے پوری روایت میں آدھی روایت پڑھنے کا قائل نہیں ہوں مجھے پوری روایت بھی یاد ہو اور اگر معلوم نہ ہو یہ کہاں ہے تو میں حدیث بیان نہیں کرتا مجھے معلوم ہونا چاہیے یہ کس کتاب میں ہے اور کس چیپٹر میں اور کس باب کے اندر ہے حضرت ابو سلمہ ابن عبد الرحمن یہ کہتے ہیں کہ ابن عباس نے ہم کو خبر دی ابن عباس نے خبر دی کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد سارے صحابہ کرام کے ہوش اڑے ہوئے تھے چھپ چاپ بیٹھے ہوئے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہوش تو اور زیادہ باختہ و حواس باختہ ہوئے تھے انہوں نے کہا تمام لوگوں کے سامنے تقریر کر رہے ہیں وَيُكَلِّمُ النَّاس لوگوں سے کلام کر رہے ہیں وَعُمَرُ يُكَلِّمُ النَّاس حضرت عمر کلام کر رہے ہیں لوگوں سے کوئی اگر بولا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو موت آ گئی اس کی گردن اتار دوں گا بولنا نہیں کوئی گردن مار دوں گا اس کی دیکھیے حضرت عمر کے ہوش گم ہو گئے وہ آدمی تو میدان جنگ میں کبھی گھبرایا نہیں وہ آدمی تو کبھی فیصلے میں کبھی گھبرایا نہیں وہ آدمی اتنا پریشان ہے کہ ہوش اڑے ہوئے کہہ رہے گے اگر کسی نے کہا کہ نبی اس دنیا سے چلے گا اس کی گردن اتار دوں گا گردن مار دوں گا حضرت ابو بکر تشریف لائے دیکھا کہ سارے صحابہ کرام چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہیں حضرت عمر بیان کر رہے ہیں کہ مرے نہیں وہ اور اسی طریقے سے آپ کہیں چلے گئے ہیں جیسے موسیٰ کوہ طور پر چلے گئے تھے واپس آ گئے تھے آپ بھی آ جائیں آگے بیٹھ جاؤ اجلس یا عمر عمر بیٹھ جاؤ فاہبا عمر بول نہیں بیٹھتا میں پھر آپ نے کہا اجلس یا عمر ڈبل کر بیٹھ جاؤ عمر فاہبا عمر نہیں بیٹھتا میں نہیں حضرت ابو بکر کی بات نہیں ماننے فاہبا عمر وہیں اجلس جب دیکھا کہ یہ بول رہے ہیں بیٹھ نہیں رہے تو انہوں نے فتشہد اقر بشہادتین آپ نے اشہد ان لا الہ الا اللہ کہا و اشہد ان محمد عبد رسول فتشہد اقر بشہادتین اور اس کے بعد آپ نے تقریر شروع کی سنو جیسے آپ نے تقریر شروع کی فمال الناس الیہ و ترک عمر تمام لوگ آپ کی طرف مال ہو گئے حضرت عمر کو چھوڑ دی آپ حضرت عمر کی تقریر چالو ہوئی فقال ابو بکر رضی اللہ تعالی اللہ اکبر امت کو کس انداز سے حضرت ابو بکر صدیق نے سنبھالا ہے یہ دلیل ہے اس بات کی کہ آپ نبی کے بعد خلافت اولی کے مستحق تھے تمام صحابہ کرام چپ چاپ بیٹھے ہوئے آپ کی سمجھ میں کچھ آ رہا میں کیا کر رہا ہوں ایک ایک بات دلیل ہوتی ہے دلیل اگر آپ کے ذہن سے کوئی ایک بات ایک جملہ ادھر ادھر ہوا ایک دلیل غائب ہو جائے گی جی تو دیکھ رہے ہیں آپ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فیصلے میں بڑے ماہر لیکن یہاں وہ ایک ایسی بات بول رہے ہیں جو بات لوگوں کی سمجھ میں آ تو رہی ہے یا نہیں آ رہی ہے چپ چاپ بیٹھے ہوئے حضرت ابو بکر نے اس معاملے کو سنبھالا اور کہا کہ سنو فمن کان منکم یعبد محمدا فان محمدا قد مات جو تم میں سے محمد کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ محمد مر چکے ہیں اور جو تم میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ اللہ زندہ ہے اور مرنے والا نہیں یہ توحید کی دعوت دی ہے اس وقت اور یہاں نبی کا حوالہ دینے کی کیا ضرورت معلوم ہے ایک نقطہ بتاتا ہوں یہ نقطہ لے کر کے جاؤ میں تو کہتا ہوں توحید کو جس طریقے سے ابو بکر نے سمجھا ہے آج کے وقت کا بہت بڑا فقی بھی نہیں سمجھ سکتا جانتے ہیں میں نے اس حدیث پاک پر جب غور کیا میں تو ویسے بھی قرآن حکیم کا ایک ادنا طالب علم ہوں اور حدیث پاک کو جہاں تک ہو سکتا ہے میں اس کے اسرار اس کے رموز کو دیکھتا ہوں غور سے دیکھتا ہوں اس حدیث پاک کے اوپر میں نے جب نظر ڈالی تو پہلے تو میری سمجھ میں نہیں آیا کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کا حوالہ کیوں دیا موت کا حوالہ اس وجہ سے دیا اور ٹھیک ہے موت کا حوالہ دے دیا یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی فإن اللہ حی لا يموت تم میں سے جو محمد کی عبادت کرتا تھا سمجھ جاؤ تو محمد مر چکے اور تم میں سے جو اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ اللہ زندہ ہے اور
उसे मौत नहीं आने वाली। इसमें इशारा इस बात की तरफ है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौत का कायल ना हो। दर हकीकत वो अल्लाह तबारक व तआला की जात में शिर्क करने वाला, सिफात के अंदर शिर्क करने वाला, अल्लाह की सिफात में शिर्क करने के मुरादिफ है। जी जी जी, ये मतलब है इसका। इसलिए कि अल्लाह को मौत नहीं आने वाली, फिर नबी को अगर मौत नहीं आएगी तो अल्लाह तबारक व तआला की सिफत में, सिफत हई में शरीक हो गए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये तो शिर्क है, ये शिर्क फिर सिफत है। और इस शिर्क फिर सिफत को दीदे अबू बकरी ने पहचाना है। अल्लाह, मैं तो हैरान रह गया। इस्तिदलाल समझ में आया? हाँ, ये इस्तिदलाल की बारीकी और गहराई है। फरमाया فمن كان منكم يعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن كان منكم يعبد الله فإن الله حي لا يموت। नबी मर चुके, अल्लाह जिंदा है। इसका मतलब अगर कोई अकीदा रखता है कि नबी मरे नहीं है तो अल्लाह की सिफत हई में शरीक करता है, ये शिर्क की सिफत है, जाहिर है कि शिर्क है बहुत बड़ा। लिहाजा अकीदा ये होना चाहिए कि नबी को सलाम से इस दुनिया से जा चुके, ये मतलब है। और उसके बाद आपने आयत पढ़ी, उमा मोहम्मदुल्लाह रसूल कद खलक मिन कबल रसूल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रसूल ही तो है, और जैसे पहले नबी थे वो गुजर गए, आप इस दुनिया से चले गए। कहते हैं कि जब ये आयत हजरत अबू बकर ने तिलावत फरमाई तो वल्लाहि लकान अन्नास लम यअलमु अन्नल्लाह अंज़ला हाज़िला। लोग ये समझे कि आयत अभी नाजिल हो रही है जिस वक्त अबू बकर ने इसको तिलावत किया है, तो इस आयत को हर आदमी उनसे ले रहा है और वही पढ़ रहा है। फरमा अस्मो बशर इल्ला यतलुहा, मैं जिसको देख रहा हूं वही आयत पढ़ रहा है। इस अहम मामले को, इस पेचीदा मामले को किस तरह संभाला है, दर हकीकत आपको खिलाफत उला का मुस्तहिक बनाती है। जरूर खिलाफत उला के मुस्तहिक थे और आपको सही खिलाफत दी गई।